ناظرین، وائس آف جموں اینڈ کشمیر کی اگلی قسط کے ساتھ عمر فاروق اور ممتاز خان آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج پروگرام شروع کرتے وقت میرے دل میں یہ خیال آ رہا ہے کہ ایک جملہ جو میں پہلے بھی کسی کا کوٹ جو ہے کہہ چکا ہوں، دوبارہ کہنے کو، کہ جب جو خدا کسی قوم کو تباہ کرنا چاہتا ہے تو سب سے پہلے اس کے لیڈروں کو پاگل کر دیتا ہے. کچھ ایسی حالت مجھے پاکستان اور انڈیا کی لگ رہی ہے کہ دونوں طرف کے لیڈر جو ہیں وہ اس پاگل پنے کی طرف بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں جو آگے چل کے کسی بڑے نقصان کا اور تباہی کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتے ہیں. ایک طرف ہندوستان کے جو وزیر اعظم ہیں وہ اپنی یوم جمہوریہ پہ برازیل کے صدر کو بلاتے ہیں ایز اے مہمان خصوصی، جو پوری دنیا میں اس وقت جن کے خلاف پوری بہت ہی زیادہ کنزرویٹو، بہت انوائرمنٹلی جو انہوں نے انوائرمنٹ کے ساتھ تباہی کی ہے امیزون میں، اس کے علاوہ ہر ایشو کے اوپر ان کا جو ہے نقطۂ نظر وہ بہت ہی جو ہے دقیانوسی اور بہت ہی زیادہ بیکورڈ ہے، جس کی وجہ سے ان کی برازیل میں بھی ان کی اپروول ریٹنگ بہت کم ہو گئی ہے. اس کے بعد جو ہے نریندر مودی صاحب پھر تقریر کرتے ہیں کہ اگر وہ چاہیں تو پاکستان کو 7 سے 10 دن کے اندر اندر پاکستان کی فوج کو اور پاکستان کو تباہ کر سکتے ہیں. اس قسم کی باتیں ایک نیوکلیئر جو آرمڈ ملک ہے اس کی طرف سے اس کے لیڈر کو زیب نہیں دیتی. دوسری طرف پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان وہاں پہ وہ کسی جو ہے بحران پہ قابو، جو بیسک ضرورتیں ہیں پاکستان کی اور ان پہ قابو نہیں پا سکے، اپنی ایڈمنسٹریٹو جو ہے کمزوریوں کو دبانے کے لیے وہ ہر چیز، اب ان کا منترا یہ ہے کہ ابھی تو 1.5 سال ہوا ہے، ابھی اور ٹائم دے دو. حالانکہ گندم سے اور چینی سے اور عام لوگوں کی زندگی کے لیے جو بالکل بیسک چیزیں ہیں ان کے، اس سے کسی پچھلی حکومت کی کرپشن کا اتنا تعلق نہیں ہے. سب سے زیادہ ان کی اپنی جو ہے اپنے اختیارات کو اور اپنی ذمہ داری کو پورا نہ کرنے سے ہے. اور اس کے بعد جب ان وہ تقریر کرتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جب ان کو ایک انجیکشن لگایا گیا، اب یہ یاد رکھیے کہ وزیر اعظم جو ہے ایک طرح سے اس قوم کے ایک بزرگ اور ایک قوم کے جو ہے باپ کی حیثیت سے وہ بات کر رہے ہیں، تو کہتے ہیں کہ جب وہ زخمی ہوئے 2017 میں شاید اپنی یا 2018 میں اپنی کیمپین میں، تو ان کو ایک ٹیکہ لگایا گیا جس کے بعد ان کو وہ نرسیں بھی حوریں لگنی شروع ہو گئیں. یعنی ایک ایسے ملک میں جہاں پہ عورتوں کے حقوق پہ اور عورتوں کے باہر کام کرنے پہ ویسے ہی بہت زیادہ اعتراضات ہیں، اس کے اندر اس کے وزیر اعظم کا اس طرح کا بیان دینا جو ہے وہ عورتوں کے حقوق کے میری نظر میں قطعی خلاف جاتا ہے. بہرحال یہ اس بات کے بعد ہم واپس اپنے اصل ٹاپک کی طرف آتے ہیں. ممتاز صاحب، اگر کافی کشمیر میں چیزیں ہو رہی ہیں، ایک ہونے جا رہا تھا کہ کل جو ہے جمعرات والے دن کشمیر میں یورپین یونین سے ایک بڑی اسٹرانگ ریزولوشن آنے والی تھی، لیکن اب خبریں ہیں کہ ان کو اس کو پوسٹ پون کر دیا گیا ہے. اس کے علاوہ بھی کافی چیزیں پیش رفت ہوئی ہے وہاں پہ، تو آپ پہلے اس سے شروع کیجئے تو پھر اس کے بعد میں دوسرے سوالات. شکریہ عمر فاروق صاحب، آپ نے اپنے جو ہے وہ ابتدائی میں ہندوستان اور پاکستان کے وزراء اعظم کے حوالوں سے بات کی ہے، اور دو چونکہ مختلف طرح کی سچویشن دونوں ممالک میں ایگزسٹ کرتی ہیں. پاکستان جو ہے وہ وہاں پہ ان کو اکنامیکل کرائسز ہیں، پولیٹیکل کرائسز ہیں، اور ہندوستان میں جو ایک پولیٹیکل سٹیبلٹی تھی اور جو چیزیں تھیں میرا خیال ہے ان کو اب کرائسز میں جو ہے وہ بدلا جا رہا ہے. وہاں کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ کی جو میرا خیال ہے جو ان کا نیشنلسٹ جو ایجنڈا ہے اس کی وجہ سے، تو اسی تناظر میں اب کشمیر پہ ہم ہر دفعہ بات کرتے ہیں. کشمیر میں خاص کر کے کوئی خاصی چینج تو اس دفعہ نہیں آئی ہے. البتہ یہ ہوا ہے کہ چند دن پہلے جو سابق چیف منسٹر ہیں عمر عبداللہ، انہوں نے اپنی ایک پکچر جو ہے وہ ٹویٹ کی ہے. چونکہ جب سے ان کو اریسٹ کیا گیا ہے تب سے لے کے انہوں نے شیو نہیں کی، اور وہ بیئرڈ والی ان کی جو وہ تصویر ہے وہ کافی بڑی، ان کی داڑھی بڑی ہوئی ہے، تو اس کے ساتھ وہ کیا ہے تو وہ خاصی وائرل ہوئی ہے کہ یہ اس نے ایک طرح کا
یہ پیغام دینے کی کوشش کی ہے کہ یہ اتنے عرصے سے میں اریسٹ ہوں اور یقین نارمل زندگی نہیں، نارمل زندگی نہیں ہے، اور اس کی کافی بڑی داڑھی جو بڑی ہوئی ہے، تو وہ بھی ایک ریفلیکٹ کرتی ہے وہاں کی سچویشن کو، اور وہاں مطلب ریسنٹ کوئی لیٹسٹ کوئی ایسی ڈیولپمنٹ نہیں ہے، جو کورٹ کا ایک وہ تھا تو اس کے بعد کورٹ کے حوالے سے بھی کوئی مزید وہاں ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی ہے، جو انٹرنیٹ کے حوالے سے چھوٹی موٹی جو وہاں ریلیف انہوں نے دی ہے۔ دوسری جو چیز تھی، یورپین یونین جو ہے وہ انڈیا کے حوالے سے وہاں پہ اور کشمیر کے حوالے سے، دونوں حوالے سے ایک بڑی اسٹرانگ لابی تھی جنہوں نے کل ریزولوشن کرنی تھی، آج ان کی ڈیبیٹ تھی، تو میرا خیال ہے ہندوستان نے اپنا اثر و رسوخ ہے استعمال کر کے اس کو ڈیفر کروایا ہے مارچ تک، تو یہ ظاہر ہے۔ لیکن سیٹرڈے کو یہاں یو ایس کا جو وائٹ ہاؤس ہے انہوں نے ایک دفعہ پھر سٹیٹمنٹ دی کہ جو کشمیری لیڈرز ہیں آپ ان کو فوری طور پہ رہا کریں، اور کہ انہوں نے کہا کہ جو انکریمنٹل آپ نے تھوڑی سی ریسٹرکشنز جو ہے وہ ہٹائی ہیں وہ اچھا سٹیپ ہے، لیکن وہاں پہ مکمل جو لوگوں کو آزادی دی جائے، رہا کیا جائے جو لوگ اریسٹ ہیں۔ اور اس کے ساتھ میرا خیال ہے جو ایک اور ہے، یعنی یورپین یونین کی ریزولوشن کے حساب سے کہ وہ کل میرے خیال میں ہونا تھی 30 جنوری کو ہونی تھی، اس کو انہوں نے مارچ تک پوسٹ پون کیا، چونکہ میرا خیال ہے پرائم منسٹر مودی کا وزٹ ہے برسلز میں فبروری اینڈ میں یا مارچ کے شروع میں، تو یقیناً ان کی یہ کوشش ہوئی ہوگی کہ اگر اس سے پہلے یہ ریزولوشن ہو جاتی ہے تو وہ ہندوستان کے لیے ایک طرح کی جو ہے وہ سبکی سی ہوتی ہے، اور سچویشن اس طرح یعنی وہ کمفرٹیبل فیل نہیں کریں گے، تو اس وجہ سے کوشش کی ہے انہوں نے۔ تو ڈیفینیٹلی یہاں آپ کے پولیٹیکل جو ہے لابیز کام کرتی ہیں اور وہ انفلوئنس کرتی ہیں، جیو پالیٹکس میں تو یہ نارمل چیزیں ہیں، یہ کوئی میرٹ یا مورالٹی یا ان پہ چیزیں ساری نہیں وہ ہوتی ہیں، تو یہ ہے۔ تو اس کے ساتھ ہے دوسرا جو ایک ہے وہ درویندر سنگھ ہے جو ایس پی کشمیر کے جو اریسٹ ہے، جن پہ الزام تھا کہ وہ کسی ملیٹنٹس کو یا ٹیررسٹ کو ٹرانسپورٹ کر رہے تھے، اور اس پہ یہ وہ ازیوم کیا جا رہا تھا کہ وہ ٹرانسپورٹ اس کو دہلی لے جانے کی کوشش کر رہے تھے، چونکہ 26 جو جنوری ریپبلک ڈے ہے اس پہ ان سے کوئی کاروائی کروانے کی وہ کوشش تھی، تو وہ اب چونکہ پہلے تو اس کو یہ کر کے وہ کیا گیا تھا کہ یہ محض وہ ایک انڈیویجول تھا جس کا ٹیررسٹ کے ساتھ لنک تھا، اور وہ ان کو فسیلیٹیٹ یا وہ پیسوں کی وجہ سے وہ کر رہا تھا، لیکن اب جو ہندوستان کے میڈیا کے اندر جو ڈسکشن چل رہی ہے اور پولیٹیکل سرکلز میں جو چیزیں چل رہی ہیں، تو اس میں خاص کر کے جب سے افضل گرو کا وہ لیٹر سامنے آیا ہے جس کو ہینگ کیا گیا تھا میرا خیال ہے 2014 میں، یا کہ وہ جو پارلیمنٹ پہ جو اٹیک ہوا تھا انڈین پارلیمنٹ پہ، تو اس کا جو لیٹر تھا وہ اس نے لکھا تھا جیل سے ہو کے کہ بھائی اس کو کیسے اس سٹیج تک پہنچایا گیا اور کون آدمی تھا جس نے فورس کیا، تو اس میں باقاعدہ اس نے مینشن کیا ہوا تھا، شاید وہ کورٹ کے لیے تھا، اور اس نے کہ یہی درویندر سنگھ کہ وہ وہاں پہ ٹیلر کا کام کرتا تھا، اور اس نے اس کو اتنا مارا کہ پھر اس نے اس کو 80,000 روپیہ بھی دیا، ایک اپنی موٹر سائیکل تھی وہ دے کے اس نے وہاں سے افضل گرو نے درویندر سنگھ سے جان چھڑائی، لیکن چونکہ پھر اس کے بعد وہ مسلسل اس کو اس طریقے سے بلیک میل کرتا رہا، اور پھر آخر اس کو اس نے کہا کہ بھائی یہ جو آدمی ہے، ایک آدمی اس نے اس کو دیا کہ اس کو دہلی لے جاؤ اور دہلی میں جگہ لے کے اس کو دو وہاں رہنے کے لیے، تو وہ جو دوسرا آدمی تھا وہ محمد اس کا نام تھا، لیکن افضل گرو اس کو نہیں جانتا تھا، لیکن چونکہ وہ اس کے اب اتنے کنٹرول میں تھا درویندر سنگھ کے کہ اس کو وہ مجبوراً وہ کرنا پڑا۔ یہ درویندر سنگھ نے
افضل گرو کو کہا کہ اس آدمی کو لے جا کے دہلی لے جائے اور دہلی لے جا کے اس کو رینٹ پہ جگہ دلواؤ آپ اپنے بی آر پہ. تو اس نے کہا بھی کہ بھائی میں کیسے کروں گا, تو اس نے کہا کہ نہیں تم دہلی سے واقف ہو, یہ دہلی سے واقف نہیں ہے. تو وہ پھر اس کو اس نے کہیں جگہ دلوائی, پھر اس کے پاس کوئی گاڑی تھی, اس نے گاڑی لی اس آدمی نے. تو وہی آدمی پھر جو ہے وہ پارلیمنٹ انڈین پارلیمنٹ اٹیک کے دوران مارا گیا, اور وہی الزام افضل گرو پہ وہ بنا کہ یہ اس کے پیچھے تھا اس حملے کے پیچھے, جبکہ اس آدمی کو ترویندر سنگھ نے اس کو کیا تھا. اب وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ اب جو موجودہ یہ لے جا رہا تھا یہ بھی ایک اسی طرح کا پلان تھا کہ وہاں پہ ریپبلک ڈے پہ دہلی کے اندر کوئی جو ہے وہ اس طرح. اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ درویندر سنگھ, اب درویندر سنگھ پہ وہ اینٹی اسٹیٹ جو ہے وہ چارجز نہیں لگائے گی وہ کہ جی یہ پیسے لے کے. اب وہ یہ لوگ یہ پوچھ رہے ہیں کہ اس سے بڑا اینٹی اسٹیٹ ایکٹ کیا ہو سکتا ہے, اور اس پہ بھی اس پہ نہیں لگایا, اس پہ نہیں لگایا کیا. آپ افضل گرو والی چیز بھی سائڈ پہ رکھ لیں, اس کو بھی ایک منٹ کے لیے, نہ کہ اس کو پھانسی پہ چڑھا دیا افضل گرو کو, لیکن جس نے اس کو آدمی پرووائڈ کیا جو ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ جو آرگیومنٹ جو دیا جا رہا ہے افضل گرو کے لیٹر کو بھی ہم ایک منٹ کے لیے سائڈ پہ رکھ لیتے ہیں کہ نہیں, لیکن آپ نے رنگے ہاتھوں اس کے ٹیررسٹ کو اس کی گاڑی سے پکڑا ہے, اسلحہ پکڑا ہے, یہ ساری چیز وہ کی ہے, اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ان کو فسیلیٹیٹ, اس سے بڑا اینٹی اسٹیٹ ایکٹ کیا ہو سکتا ہے آپ وہ کر رہے ہیں. اب افضل گرو کی جو چیز ہے وہ, اب بہت سارے یہ کہتے ہیں کہ اس لیٹر کو اس وقت کیوں نہیں دیکھا گیا, اس کو کیوں نہیں وہ کیا گیا. اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ درویندر سنگھ اکیلا نہیں تھا, اس کے پیچھے یہ پورا ایک پلان تھا یہ, اور اس کے تحت یہ کاروائی کروائی گئی, اور اس نے خالی, اور یہ وہ سارا وہ ہائی پروفائل ہے ایس پی تھا جو جتنی بھی فارن ڈیلیگیٹس وہاں کشمیر میں جاتے تھے یہ ان کو جو ہے وہ سیکیورٹی پرووائڈ کرتا تھا. تو اب یہ جو چیزیں ہیں اس سے بہت سارے وہاں اندر جو ایجنسیز کا اپنا جو کردار ہے اس میں وہ سوالیہ وہ بن رہا ہے کہ یہ چیزیں کیوں ہو رہی ہیں اور کس طریقے سے کروائی جاتی ہیں. تو یہ ابھی تک میرا خیال ہے, اب ہمارے ملکوں میں تو اتنا ڈیپ نہیں جا سکتے چونکہ کنٹرول الٹیمیٹلی انہی کے پاس ہوتا ہے, لیکن یہ ایک خاصی وہاں پہ اس وقت ڈیبیٹ, اس کا مطلب یعنی ڈیبیٹ جو مین شروع ہے وہ یہ ہے کہ انڈین پارلیمنٹ پہ جو حملہ تھا وہ بھی وہیں کی انٹیلیجنس ایجنسیز نے کسی طرح آرکیسٹریٹ کیا درویندر سنگھ کے تھرو, اور وہ دوبارہ اب 26 جنوری کو اس سال 26 جنوری 2020 میں بھی اسی طرح کا کچھ کروا کے وہ الزام پاکستان پہ ڈال کے وہ ایک جو ہے ہیجان انگیز ہیجان, جو بھی مقاصد ہوئے ہوں گے, جو بھی ان کے مقاصد ہوئے ہوئے ان کے لیے وہ شاید استعمال کرنا چاہ رہے تھے یہ جو ہندوستان کے اندر میڈیا کے اندر اور سیاسی. لیکن دن بہ دن آپ کے خیال میں یہ کلیئر نہیں ہوتا جا رہا کہ کیونکہ مودی صاحب سے انڈیا کے اکنامک صورتحال بہتر نہیں ہو رہی, مودی صاحب سے انڈیا کے اندر جو پولیٹیکل سچویشن ہے جو یہ سی اے کے خلاف اور وہ پوری موومنٹ شروع ہوئی ہے, تو وہ ایک ٹپیکل سبق جو پوری دنیا میں جو شاید امریکہ سے اور پاکستان سے ہر جگہ سے وہ سیکھ رہے ہیں کہ ہر وقت ایک ملک میں ایک انسرجنسی کسی صورتحال ایسی صورتحال کہ بیرونی طاقتوں سے جو ہے ملک خطرے میں ہے, تاکہ لوگ جو ہے باقی تمام چیز کو چھوڑ کے صرف ان کی اس بات میں پیٹریوٹزم میں ان کے پیچھے لگ جائیں, وہ اکانومی کے بارے میں, وہاں پہ سوشل سسٹم کے بارے میں, وہاں سوسائٹی کی صورتحال پہ اس کے اوپر بات کرنا چھوڑ دیں. کیونکہ پہلی چیز جب اس طرح کی صورتحال ہو, جب آپ کو لگ رہا ہو کہیں باہر سے حملہ ہو رہا ہے, تو لوگ صرف اور صرف پیٹریوٹزم کی طرف دیکھتے ہیں اور وہ تمام چیزوں کو بھول جاتے ہیں. نہیں یقیناً آپ کی بات میں وزن ہے کہ جس طریقے کا پولیٹیکل ایجنڈا وہ اس وقت پش کر رہے ہیں ہندوستان کے اندر, تو وہاں سے جو توجہ جو اصل مسائل سے آپ کی جو ہے وہ ہٹائی جا رہی ہے, جو ہمارے معاشروں میں خاص کر کے ترقی پذیر ممالک میں ہمیشہ معاشی سماجی
مسائل زیادہ ہوتے ہیں اور ان سے توجہ ہٹائی جاتی ہے. لیکن یہ ایک گلوبل فینامینا بھی ہے اس وقت. آپ یہ دیکھیں کہ جو نیشنلزم کا رائز دوبارہ آیا ہے. تو میں ایک آرٹیکل پڑھ رہا تھا تو ایک آتھر ہے امریکن, تو اس نے یہ لکھا کہ ہم نے جو ہم سے غلطی ہوئی وہ یہ ہوئی کہ جو لبرل انٹلیکچوئل تھے انہوں نے ہمیشہ جو نیشنلزم یا پرو نیشنلسٹ جو سینٹیمنٹس تھے یا جو آئیڈینٹی سینٹرک جو چیزیں تھیں ان کو اوائڈ کر کے, تو انہوں نے کہا کہ یہ لبرلزم کو انڈرمائن شاید کرے گا, اس لیے اس کو ہمیشہ انڈرمائن کیا کہ نیشنلزم اینٹی لبرلزم ہے. لیکن اس نے کہا کہ یہ کام میں نے ایک وقت کہا تھا کہ اگر ہم نہیں کریں گے تو یہ ہم سے کم سوچ رکھنے والا جب آ کے کرے گا تو اس کے جو نتائج ہوں گے نا وہ بڑے خطرناک ہوں گے. اور آج وہی چیز ہم دیکھ رہے ہیں کہ جب جو جینون جو سیکولر جو انٹلیکچوئلس ہیں وہ آج بھی اس فینامینا کو سمجھ نہیں رہے ہیں. کرٹیسائز تو ضرور کر رہے ہیں لیکن یہ ایک فینامینا اب ایگزسٹ کر رہا ہے. جس طرح مختلف فیزز آئے ہیں انٹرنیشنل پالیٹکس کے اندر, جو مارکسزم سے لے کے کیپٹلزم سے لے کے فاسزم سے لے کے, تو اب دوبارہ آپ یہ دیکھیں کہ یورپ جیسے ممالک کے اندر جہاں سے انلائٹنمنٹ جو ہے وہ سٹارٹ ہوئی ہے, ریزن سائنٹیفک انکوائری جو ساری چیزیں جو سٹارٹ ہوئی ہیں وہاں پہ یہ رائٹ ونگ آ رہا ہے. اور وہ کیوں آ رہا ہے؟ وہ نیشنلزم کے ساتھ وہ لوور جو لوور لیول جو لوگوں کی بیس انسٹنکٹ کو انہوں نے مذہبی تعصب کو نیشنلزم کے ساتھ ملا کے اس کی ایک بہت ہی خطرناک قسم جو ہے بنا لی ہے, جس میں ان دونوں چیزوں کو ملا کے اور اس میں ان کو جیسے یورپ میں بہت کنوینئنٹلی ان کو جو مسلم امیگرنٹس ہیں ان کی صورت میں مل جاتا ہے تو اسی کو وہ نیشنلسٹ بات بھی بنا دیتے ہیں اسی کو وہ. لیکن اس کے لیے دیکھیں یہ چیز وہ بناتے ضرور ہیں لیکن اس کے لیے کچھ وہاں بنیادی گراؤنڈز موجود ہوتی ہیں, تو تب لوگوں کے سینٹیمنٹ کو ایکسپلائٹ کرنا زیادہ آسان ہو جاتا ہے. اور اس پہ دیکھیں بہت بڑی بحث ہے کہ جو گراؤنڈ صورتحال ہے, جیسے اگر آپ یورپ کا لے لیں تو اس وقت جو پچھلے 5-10 سال میں بہت بڑی صورتحال بنی ہے وہ ریفیوجی کرائسس. لیکن ریفیوجی کرائسس پر شروع, یعنی آپ اگر اس پہ بات کریں پیچھے تو پھر لیبیا کو تباہ کیا, سیریا کو تباہ کیا, عراق کو تباہ کیا, جس کی وجہ سے اور کیونکہ وہ یہ تمام ملک جو ہے وہ یورپ کے بہت قریب ہیں. اب اگر آپ ان ملکوں کو تباہ کر دیں گے, میں ان کو اس سے ابزالو نہیں کرتا ہوں ان کے رول کو, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ عام پبلک ان چیزوں کو نہیں سمجھتی ہے کہ ان جو ریفیوجی آ رہے ہیں ان کو جو ہے وہ ڈسپلیس کرنے والا بنانے میں بھی ہمارا ہی آتا ہے. لیکن دوسری طرف اگر آپ جو پہلے بات کر رہے تھے کہ جو انٹلیکچوئلز ہیں جو لبرلز ہیں وہ نیشنل, کیونکہ لبرلز کے لیے اگر وہ نیشنلزم کو یوز کرنے جائیں تو ان کے لیے لوز لوز سچویشن ہے کہ اگر جس طرح امریکہ میں کہتے ہیں کہ ڈیموکریٹس کانٹ بی مور کنزرویٹو دین ریپبلکنز, یا ہم پاکستان میں کہتے ہیں کہ ہم ملاؤں سے اگر ہم ملاؤں کی باتیں کرنی شروع کر دیں تو ہم ملاؤں کو بیٹ نہیں کر سکتے, تو اسی طرح نیشنلزم کی بات جب ایک ریشنل طریقے سے اگر آپ کرنے کی کوشش کریں تو اس میں آپ جو ہے پیچھے رہ جاتے ہیں. نہیں, سب سے بڑا ڈیلیما تو یہی ہے لبرل فورسز کا. وہ یہ کہہ رہا ہے, اس میں جو آرگیومنٹ تھا وہ یہ تھا کہ ہم نے یہ دیر کر دی. اگر آپ شروع سے ہی نیشنلزم کے جو پیرامیٹرز آپ لبرل اس تناظر میں ان کو آگے بڑھاتے, آپ نے ایک دم ہی نیشنلزم کو وہ رد کر دیا کہ اس پہ بات کرنا جو ہے وہ اینٹی لبرلزم ہے لہذا اس کو چھوڑ دیں. لیکن اس میں یعنی فار ڈیفنس آف دا ادر سائڈ, یعنی جو لیفٹ کو اور لبرل لوگوں کو جو دھچکا لگا 1990 میں سوویت یونین کے اس کے بعد, تو اس میں جو ہے اس میں وہ تھوڑے عرصے کے لیے, کیونکہ ایک لیفٹ کی جب بات کرتے تھے تو اس وقت ایک یونیورسل جو ہے جسٹس اور یونیورسل اس کی بات کرتے تھے جو اس نیشنلزم کے اوپر حاوی آ جاتی تھی ایک بہتر طریقے سے. اس بات کو بڑی انٹرسٹنگ بحث ہو رہی ہے, اس بات کو آگے بڑھائیں گے. ہمیں ایک وقفہ لینا ہے, وقفے کے بعد اس کو. ناظرین, وقفے کے بعد عمر فاروق اور ممتاز خان آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہیں. وقفے پہ جانے سے پہلے ایک انتہائی دلچسپ بحث
जो बहुत ज़रूरी है करनी, क्योंकि पूरी दुनिया में जो मसाइल फैल रहे हैं उसके अंदर इन तमाम, हमें महसूस नहीं होता लेकिन इन तमाम चीज़ों का बहुत बड़ा हाथ है, जिसकी वजह से पूरी दुनिया में आप देख रहे हैं कि जो है रुजत पसंद क़ुव्वतें जो हैं हावी आई हैं, और ये बहुत समझना ज़रूरी है कि वो क्यों और क्या तरीका है जिससे वो जो है तरक्की पसंद क़ुव्वतों को और लिबरल क़ुव्वतों को शिकस्त दे के जो है इस वक्त पूरी दुनिया में एक तरह का अंधेरा फैल रहा है। तो मुमताज़ साहब, यानी मैं उस वक्त कह रहा था कि अगर डिफेंस करना जो चाह रहा था मैं, जो लेफ़्ट और लिबरल क़ुव्वतें हैं, कि वो एक तो उनको धचका बहुत लगा, एक जो है एक सुस्ती सोवियत यूनियन और उस ब्लॉक की वजह से, एक हमारे जो पूरी दुनिया में लेफ्टिस्ट लिबरल थे वो एक सुस्ती का शिकार भी थे, क्योंकि एक बहुत बड़ा ब्लॉक जो वो कर रहा है उसके बाद उनको एक एक जो है एक यूनिवर्सल सुस्ती नहीं थी, मैं तो कहूंगा कि क्रिएटिविटी कम हो गई, कम हो गई क्रिएटिविटी। कंप्लेसेंसी, जब कंप्लेसेंसी आ जाती है, फॉलोवर जब बन जाते हैं ना, तो इस बात पे मैं आपसे क्रिएटिविटी कम हो गई। और लेफ्ट का अलमिया यही रहा कि देखे ना, कैपिटलिज्म ने ग्रो किया, कैपिटलिज्म के अंदर क्रिएटिविटी कम नहीं हुई किसी भी शक्ल में देखें। इसी बात पे उसको भी डिफेंड करने के लिए अगर आप ये देखें कि जहां आपके जिन जिन मुल्कों में, यानी कुछ तो जो ये मुल्क हो गए जो जहां पे लेफ्ट और सोशलिस्ट और कम्युनिस्ट हुकूमतें थी, लेकिन बहुत सारे मुल्क, जैसे अगर पाकिस्तान की मिसाल ले लें, पाकिस्तान में हमारे पास क्रिएटिविटी दिखाने का मौका ही कम था, क्योंकि यके बाद दीगरे हमें जितने मार पड़ रही थी, यानी अयूब खान से लेके उसके बाद याह्या खान, इवन जुल्फ़िकार अली भुट्टो, फिर ज़ियाउल हक, यानी आपको सर्वाइवल के इतने मसले थे। यानी मैं आपसे एक हद तक एग्री करता हूँ कि हमारे इंटेलेक्चुअल्स ने, हमारे लीडर्स ने बहुत ज़्यादा क्रिएटिविटी नहीं दिखाई, लेकिन उनके डिफेंस में मेरे ख्याल में ये कहा जा सकता है कि उन पर मजबूरियाँ इतनी थी, जेलों में उनको मारा जा रहा था। मैं तो देखे ना, मुसलमानों के हवाले से तो मतलब एक अलग बहस बन जाती है, मुस्लिम ममालिक के और मुस्लिम जो पर्सपेक्टिव है, जो अप्रोच है टूवर्ड्स लाइफ, ठीक है कि नहीं। और उसमें चूँकि रूलर्स की भी कन्वीनियंस इसमें होती है कि जितना मज़हब को इस्तेमाल किया जाए वो करते हैं, और आज कम्युनिज्म नहीं रहा है लेकिन फिर भी वो इस्तेमाल हो रहा है किसी ना किसी शक्ल में। लेकिन मैं उनसे हट के, कल मैं एक वकील खातून है पाकिस्तान की, वो उसका एक बड़ा शार्ट सा क्लिप था, उसने कहा कि जस्टिस सिस्टम खत्म हो गया, जिस दिन फातिमा तो जहरा जो है मर गई उस दिन जस्टिस खत्म हो गया। ये मैं समझता हूँ उसका पॉइंट बड़ा वैलिड पॉइंट था कि आप देखे ना, आज भी हमारे यहाँ यूरोप है और यहाँ सब, यहाँ भी चर्च का कंट्रोल था, सारी चीज़ें होती थी, और जो चीज़ें होती थी चर्च से जाके वो माफ़ करवाते थे, कोई सिंस हैं रिपेंटेंस करते थे, सारी जो चीज़ें होती थी। लेकिन एक वक्त आया कि जब रीज़न, इनलाइटनमेंट, साइंटिफिक इंक्वायरी ने उसको रिप्लेस किया। हमारे यहाँ आज भी सबसे बड़ा आर्ग्यूमेंट क्या है कि नहीं, हमें वो सिस्टम चाहिए जो 1500 साल पहले मतलब जो मौजूद था, हम आगे बढ़ने के लिए तैयार नहीं होते इस बारे में। तो फिर लेकिन हम कामयाब हो रहे हैं, अगर आप देखें, कल मैं पाकिस्तानी टीवी पे क्लिप देख रहा था जिसमें कोई जो फाटा, एक्स फाटा एरिया में अब लोगों ने अपने घर छोड़ के, क्योंकि घर अफोर्ड नहीं कर सकते, उन्होंने गारों में जाके उसकी बाकायदा उन्होंने वीडियो दिखाई है, लोग गारों में रह रहे हैं। तो माशाल्लाह हम 1400 साल पहले के उसमें जो है वापस जा रहे हैं। ज़्यादातर लोग अगर आप देखें वो अपने ही थोड़े थोड़ी सब्जी उगा के और खाने बना के वो खाने, क्योंकि वो अफोर्ड नहीं कर सकते। नहीं, आप ये देखें तो ना, आप मैं इमरान खान की एक ये पिछले मरहल कुछ 4-5 माह पहले वो जब वो कह रहे थे कि सी से कोई आयल तलाश किया जा रहा है, और वो तो उसने कहा कि एक अमेरिकन मेरे पास आया, उसने कहा कि सरहद में इस तरह इतना गैस है कि वो खुद ब खुद लोग पानी वो एक जरा सा सुराख करते हैं और गैस निकलनी शुरू, नहीं निकलने, और लोग उसको इस्तेमाल कर रहे हैं, एक दूसरे को सप्लाई कर रहे हैं। अब जिस वज़ीर आज़म का थिंकिंग लेवल ये है कि लोग खुद गैस जो है वो वहाँ से, अगर वो ये सच भी हो, आप
گیس اس طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں. لیکن اس معاملے میں تو عمران خان کو کیا ہم دوش دیں؟ جو بھی وزیر اعظم جو بھی حکمران آئے ہیں وہ یہ, اس سے پہلے اگر آپ کو یاد ہو کہ شہباز شریف اور نواز شریف کہیں چنیوٹ پہنچ گئے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ یہاں سے پتہ نہیں دنیا کا سب سے بڑا ذخیرہ نکل آیا ہے, کوئی سونے کا بھی اور جو ہے لوہے کا بھی, اور بس کا تقدیر بدل جائے گی اور سب ہو جائے گی. اور یہ تمام اور بھٹو کے بارے میں بھی یہ کہا جاتا ہے کہ جس جگہ سے عمران خان نے دعویٰ کیا کہ یہاں سے گیس نکل رہی ہے, سب سے پہلے بھٹو نے اس کے اوپر ڈرامہ کیا. خالی وہ نہیں ہے, آپ دیکھیں نا کہ وہ یعنی کس طریقے سے لیڈرز جو ہے وہ بجائے ایک جو جدید سوچ ہے اس کو آگے لے جائیں, لوگوں کو اس میں انوالو کریں تاکہ وہ ملک ترقی کی طرف جائے. آپ ایک کوئی پیر کی طرف جاتا ہے, ایک نے تسبیح اٹھائی ہوتی ہے, صوفیزم کو پڑھانا شروع کر رہے ہیں, اس کا میں وہی کہہ رہا ہوں. تو یہ جو گلوبل جس ہم اس پرسپیکٹو میں بات کر رہے تھے کہ جو کریٹیویٹی آپ دیکھیں نا کہ لیڈرشپ کا لیول آپ جو 60s کی 70s کا جو لیول دیکھیں اور جو لیڈرشپ کا لیول تب تھا, آج آپ دیکھیں ڈکلائن آپ کو ہر جگہ پہ جو ہے وہ نظر آئے گا. پاکستان میں بدقسمتی یہ ہے کہ چاہتے ہوئے نہ چاہتے ہوئے وہاں فوج کا رول جو ہے وہ بہت ڈومیننٹ ہے. لیکن ہوتا کیا ہے کہ آپ کو اس وقت وہ لیڈر ٹھیک لگتا ہے فوج کو جب اس کو ماس کی سپورٹ نہیں ہوتی ہے, پبلک سپورٹ نہیں. جس دن وہ ماس کی سپورٹ حاصل کرنا شروع ہو جاتا ہے وہ خراب ہو جاتا ہے. جس دن ان کو لگتا ہے کہ اس کے اندر تھوڑی سی بھی سپائن تھوڑا سا بھی کھڑے ہونے کی وہ ہو جاتا ہے. آپ جب تک آپ کاف لیگ بنے رہیں گے تو تب تک آپ جو ہے, لیکن آپ یعنی میں بہت ساری چیزوں میں فوج کو پاکستان میں الزام دینے دیتا ہوں, لیکن روز بروز مجھے یہ لگتا جا رہا ہے کہ فوج کو جو موقع فراہم کرتے ہیں اور فوج کو الزام جو دیتے ہیں, اس سے پہلے اگر ہم اپنے جو سول لوگ ہیں, ہم سول سوسائٹی اپنے یعنی ابھی اگر آپ دیکھیں تو یہ جو گندم کا کرائسس ہے, اس گندم کے کرائسس میں سوائے گریڈ کے, وہ گریڈ بھلے پیپلز پارٹی نے کی ہو سندھ میں جس میں الیجٹلی گوداموں میں سے بوریاں غائب ہو گئیں, بوریوں کے اندر سے گندم کے بجائے جو ہے ریت نکلی ہے, دوسری طرف جو ہے وہ ادھر سے جہانگیر ترین اور خسرو بختیار انہوں نے جو ہے پہلے جو ہے وہ 29 روپے کلو کے حساب سے جو ہے وہ گندم کو ایکسپورٹ کر کیا, اور جو سننے میں آیا جو کہانیاں ہیں کہ وہ خود ہی ایکسپورٹ کر کے انہوں نے اس کو رکھا ہوا ہے دبئی میں, اسی لیے بڑی جلدی وہ واپس آ رہی ہے کیونکہ اسی کو اب وہ 70 روپے میں وہ واپس لے کے آ رہے ہیں. یہی تو میں کہہ رہا ہوں. اور ان تو اس معاملے میں اب آپ فوج کو, میرا نہیں خیال کہ کسی فوج نے ان کو جا کے کہا کہ آپ ایسا کریں, یا جو یہ چینی کا بحران ہے یعنی گندم میں بھی, یعنی ای سی سی فیصلہ کرتی ہے امپورٹ کرنے کا, ای سی سی کی میٹنگ سے دو دن پہلے جہانگیر ترین نے اناؤنس کر دیا کہ جی 3 لاکھ ٹن گندم امپورٹ ہوگی. وہ تو سیاست دان تو اس سے مبرہ تو نہیں ہے, یہ تو میں کبھی بھی یہ نہیں کہتا ہوں کہ وہ اس سے مبرہ ہیں, لیکن ہوتا کیا ہے کہ جس سوسائٹی میں آپ کو پولیٹیکل پروسیس وہاں چل نہیں رہا ہوتا ہے تو وہاں پہ ڈومیننٹ جو فورس ہوتی ہے اس کے پاس کنٹرول ہوتا ہے. فرض کریں جس طرح ایجپٹ میں انہوں نے ڈیموکریسی بحال کرنے کی کوشش کی تھی, تو ڈیموکریسی کے نتیجے میں کیا ہوا کہ ایک ہی پولیٹیکل پارٹی تھی, وہ کیا نام ہے برادر مسلم برادرہڈ, چونکہ ان کے پاس ایک پلیٹ فارم مسجدوں کا آلویز تھا, جو لبرل تھے ان کے پاس کوئی پلیٹ فارم نہیں تھا. تو یہ ایک پولیٹیکل پروسیس جو جب تک نہیں چلے گا تو اس کی وجہ سے یہ قباحتیں جو ہمیں نظر آتی ہیں. یہ ہے کہ جب فوج یا کوئی بھی ڈومیننٹ پاور جب اگر مجھے اپنا ایجنٹ بنا کے اپنے کچھ کام کرانے کے لیے استعمال کرتی ہے, تو جب میں اپنے لیے کچھ برائیاں کروں گا تو اس سے بھی ان کو صرف نظر کرنی پڑے گی. ایگزیکٹلی یہی چیز جو وہ چل رہی ہے. تو لیکن یعنی مجھے صرف یہ سمجھنے سے میں قاصر ہوں کہ یہ اتنی بڑی چیز گندم چینی, یہ لاکھوں ٹنوں کے حساب سے اس کی موومنٹ ہوتی ہے, یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ کوئی جن آ کے جو ہے اڑا کے ایک جگہ سے. ان چیزوں کو کنٹرول کرنا, ان چیزوں کو کی آڈٹ کرنا, ان چیزوں کا سراغ لگانا آسان نہیں ہے. یعنی آج جو خبر ہے کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ ان کے پاس رپورٹ آ گئی ہے, واجد ضیاء جو ایف آئی اے کے ہیڈ ہیں انہوں نے رپورٹ بنا کے دے دی ہے, یہ شاید گندم کے بحران پہ کیوں ہوا,
लेकिन उन्होंने कहा कि जी मुझे आ गई है, मुझे पता चल गया है कौन है, लेकिन मैं नाम नहीं बताऊंगा। लेकिन इमरान खान साहब, ये छुपाने की क्या ज़रूरत है? अगर एक अवाम को इतने बड़ा, लाखों करोड़ों अवाम अगर इस चीज़ से इतने मुतासर हुए हैं, तो आप क्यों नहीं उनका नाम जो है मुझे ये बताएं कि जिस मुल्क में फ़र्ज करें एक जज जाके किसी औरत के साथ मिलता है, उस की तो पता चल जाता है, उसकी वीडियो मौजूद है, उसकी वीडियो बन जाती है, उसकी आपकी लाखों टन गंदम वहां से चली जाए, आपको उसकी वीडियो नहीं मिलती है, उसके बारे में सारे इदारे खामोश हो जाते हैं। वो ट्रकों में मूव होती है, ट्रक भी मेन सड़कों से, क्योंकि ये इतने भारी ट्रक जो है किसी रात की तारीकी में किसी छोटी जो है, तो यही मैं कह रहा हूँ ना, फर्ज करें जिस तरह जब वो कदीर खान का मसला आया था कि वो जो न्यूक्लियर एक्सपोर्ट हुए हैं या स्मगल हुए हैं, तो आप ये इतना कुछ हुआ तो आपको पता ही आपको नहीं, पता तो नहीं ये चीज़ें वो है तो कि वो हमारा सवाल यही है कि ये बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे सवालात जो हमारे जहन में, जिनके पास कोई रियासत की मशीनरी नहीं है, कोई इंटेलिजेंस एजेंसीज नहीं है, कोई जो है पूरा नेटवर्क ब्यूरोक्रेसी का नहीं है, अगर चीज़ें हमें समझ आ सकती हैं, एक आम आदमी को आ सकती हैं, तो इन ब्यूरोक्रेट्स को क्यों नहीं समझ आती? ये ब्यूरोक्रेट्स और ये हमारी हुकूमत जो सियासतदान है, सियासतदान रखे इसीलिए गए ताकि लोगों के जो है सहूलियात का, लोगों की ज़िंदगी बेहतर बनाने के लिए, अदरवाइज उनकी क्या ज़रूरत है? अगर हमारे अवाम के कोई मसाइल हल नहीं होंगे और सिर्फ ये तमाम सियासतदान और इस्टेब्लिशमेंट, भले मिलिट्री या सिविल, वो अय्याशी करेंगे, तो फिर उस सोसाइटी को रखने का फायदा क्या? हमारे यहाँ तो बदकिस्मती ये है ना कि देखें, ग्रास रूट से कोई सियासतदान ऊपर आया ही नहीं है, जो बुनियादी प्रॉब्लम है हिंदुस्तान में, उसके बरक्स सारे ग्रास रूट से जो है वो ऊपर आए सियासतदान। उसके बारे में भी, यानी एक चाय वाला भी काफी चीजें कर सकता है अगर तबाही करने पे आए तो। देखे ना, वो तो अलग एक चीज है ना कि उसके नजरियात क्या है, ये एक अलग चीज है, लेकिन वो आया एक प्रोसेस से है, सियासी अमल से आया है। मैं ये कहता हूं कि पाकिस्तान में जो अलमिया है वो सियासी अमल से लोग नहीं आए, कोई भी आदमी ऊपर तक आज तक नहीं आया, आप किसी एक का भी नाम ले लें, इंक्लूडिंग इवन इमरान खान को, कोई भी सियासी प्रोसेस से, ग्रास रूट से, और जो ग्रास रूट से आपके बल्दियाती जो है वो अदारे होते हैं जहां आपको ये, उनको तो बिल्कुल ही खत्म कर दिया, कर दिया गया, आप उनको करने ही नहीं देते, कोई इख्तियारात ही नहीं, जहां मौजूद भी हैं उनके इख्तियारात, तो यही चीज है। अब फर्ज करें इसी तनाजर में आप कश्मीर को ले लें, तो ठीक है, एक तरफ वो कश्मीर है, एक तरफ आपके पास भी कश्मीर है, आप वो कश्मीर अगर वो गलत कर रहा है, आप तो ठीक कर सकते हैं ना, आप अपने जो है वो ज़ेर इंतज़ाम जो कश्मीर है, आप उसको एक मिसाल बना के पेश कर सकते हैं, उसको एक ऑटोनोमस जो है वो रियासत बनाए, आप उसको एम्पावर करें ताकि वो अपना जो है मुकदमा खुद जाके लड़े, तो आप उनको एम्पावर करने के बजाय डिसएम्पावर कर रहे हैं, और वहाँ पर आप किसी कोई सियासी रद्द अमल तक जो है वो नहीं होने देते हैं, तो फिर ये आप दूसरे को क्या इल्ज़ाम? आप ये देखें कि आप कश्मीर की बात कर रहे हैं, लेकिन जो सबसे अफसोसनाक बात हो रही है जो पाकिस्तान में, कि जो प्रॉपर पाकिस्तान है, कि वहाँ पे ये जो लोगों के डिसअपीयरेंस का किस्सा ख़त्म होने को नहीं आ रहा है। हमारा दोस्त हमारे साथ कराची यूनिवर्सिटी में होते थे, इदरीस खटक साहब, उनको तकरीबन जो है 75 दिन हो गए, बिल्कुल उनको उठाया हुआ है, उनके बारे में बिल्कुल पता नहीं चल रहा कि वो कहाँ पे हैं। मुझे नहीं पता कि वो मुल्क दुश्मन सरगर्मियों में थे, किस सरगर्मियों में थे। मेरा सिर्फ एक सवाल ये है कि जिस भी सरगर्मियों में थे, क्या पता वो गद्दार हैं, उनको कम से कम प्रोड्यूस किया जाए। उनके घर वाले हैं वो परेशान हैं कि उनको ये तो पता चले वो कहाँ हैं। ये एक नहीं, वो क्या पता कसूरवार हो, लेकिन आप बताएं, सबूत पेश करें ना कि उसका कसूर तो साबित लाएं तो सही, कि इसके खिलाफ ये इल्जाम है, आप लापता क्यों करते हैं लोगों को? अगर कोई वाकई कसूरवार है तो आप उसको अदालत पर लाके सजा दें। और अगर आप रूल ऑफ लॉ पे चलेंगे तो फिर आपके ऊपर सवाल भी नहीं उठेंगे, कोई आपको इल्जाम नहीं देगा। आप प्रूफ पेश करें, अगर आपके पास इतने प्रूफ हैं, अगर आप समझते हैं कि आप सही हैं, तो आप अपना प्रूफ पेश करें और उसको कन्विक्ट करें एक फेयर जो है कोर्ट ऑफ लॉ में। और देखे ना ये, और इसी तरह से आप ये जो मंजूर पश्तीन को अरेस्ट किया है, अब एक आदमी बार बार कहता है कि हम नॉन वायलेंट पीसफुल तरीके से स्ट्रगल कर रहे हैं और अपने राइट्स के लिए कर रहे हैं, कोई अलायदगी की बात नहीं कर रहे हैं, किसी चीज़ की वो नहीं कर रहे हैं। और ये मंजूर पश्तीन आप
نے پیدا کیا ہے, یہ جو آپ نے وہاں حالات پیدا کیے, وہاں جو آپریشنز کیے, لوگوں کو ڈسپلیس کیا, لوگوں کو جو ہے وہ وہاں ان کا جو جس طریقے سے بیہیو کیا لوگوں کے ساتھ, تو اس کے نتیجے میں یہ منظور پشتین جو ہے وہ پیدا ہوا ہے. اور پھر اس نے یہی کہا کہ بھائی یہ لوگوں کے ساتھ یہ زیادتیاں یہاں پہ بند کریں, جو لوگوں کو جو ایک ڈگنیفائیڈ طریقے سے جو وہ ٹریٹ کریں. میں نے اور کچھ نہیں دیکھا ہے کہ وہ کچھ اور مانگ رہے ہیں. اور لیکن دوسرے اس کے علاوہ جو ایک جو اس پہ وہ کیا جاتا ہے کہ جو ہے وہ اس کو افغانستان سے پیسے مل رہے ہیں ان کو انڈیا سے, تو ثابت کریں, ثابت کریں. ہم نہیں کہہ رہے, ہم قطعی طور پہ نہیں کہتے کہ منظور پشتین جو ہے بے گناہ ہے, یا محسن داوڑ جو محسن داوڑ نہیں دوسرے ایم این اے جن کو گرفتار کیا ہے, اسی کو کیا نہیں, محسن داوڑ کو کیا ہے, دوسرے جو ہے نہیں, علی وزیر کو نہیں کیا, علی وزیر کو نہیں. تو محسن داوڑ ایم این اے ہیں پاکستان کے, وہ اسمبلی کے ممبر ہیں, اگر ان کے اوپر بھی آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے, اگر آپ کے پاس کچھ ہے آپ پیش کریں, ان کو کنوکٹ کریں. ان کے exactly. کوئی ہم غیر مشروط کسی کی رہائی کی کسی, ہمارا صرف مطالبہ یہ ہے کہ ایک بیسک رول آف لا ہونا چاہیے کہ کسی بھی شخص کو سب کے لیے ہونا چاہیے, وہ بھلے ان دی اینڈ قصور وار ہو بے قصور ہو کچھ بھی ہو, اس پہ ہم بات نہیں کر رہے. ایک کورٹ آف لا میں, ایک پراپر کورٹ آف لا میں ان کو پیش کر کے ان کے اوپر سوالات اٹھتے ہیں نا. تو جب یہ ہوتا ہے تو پشتون یہ کہتا ہے کہ بھائی ہمیں تو اٹھا کے آپ کہیں بند کر دیتے ہیں, کہیں لاپتہ کر دیتے ہیں, کہیں دوسرا, لیکن یہی چیز جب کوئی پنجاب میں کہتا ہے تو آپ کے سامنے غلام مصطفیٰ کھر ایک زمانے میں ان کو غدار اور ان کو انڈیا کا ایجنٹ قرار دیا ہوا تھا, اس کے بعد ان کو لا کے وزیر بھی بنایا گیا. جام صادق علی سندھ سے ان کو غدار کہا گیا تھا ان کو ملک میں, اور ان کو ایک دم ملک میں لا کے دوبارہ وزیر اعلیٰ سندھ کا بنا دیا. تو یہ ڈبل اسٹینڈرڈ ہم ختم نہیں کریں گے تو یہ ملک آگے نہیں چلے گا. ہم صرف درخواست کر سکتے ہیں کہ اگر اس پاکستان کو ایک وائبل اسٹیٹ اور اس پاکستان کو آگے لے کے چلنا ہے تو اس میں ایک رول آف لا, بلکہ ایک اور جو وہ اسپیکر اسمبلی پہ وہ لگایا ہے کہ اس کے کہنے پہ وہ جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہے, کیا نام ہے سرحد سے, جو کے پی کے سے جس کو اٹھایا ہے, تو کہ اس کے کہنے پہ جو ہے اس نے اس کی شکایت کی اور وہ جو اس کو وہاں سے اٹھا کے جو ہے وہ کہیں اس کو غائب کیا گیا. تو اب اسپیکر اسمبلی, اور اگر ذاتی پسند ناپسند پہ انصاف کا کام چلے گا اور انصاف کا جو ہے محکمہ کام کرے گا تو اس سے اس ملک میں کوئی بہتر تاثر تو نہیں جائے گا. بہتر تاثر نہیں جائے گا. اور پھر آپ یہ کام جب یہ کرتے ہیں تو پھر آپ دوسری طرف جب ہندوستان کو کچھ کہیں گے کہ جی وہاں یہ ہو رہا ہے, تو وہ تو آپ پہ پھر سوال اٹھاتے ہیں کہ آپ کے یہاں کیا ہو رہا ہے. یو ڈونٹ ہیو اینی مورلی سپیریئر آرگیومنٹ. اگر آپ جو ہے اپنے ملک میں ادھر سے زیادہ آپ نے ظلم رکھا ہوا ہے, تو اس بات سے چلتے ہوئے گنی پاکستانی کشمیر کی طرف سے, مجھے پتا ہے 5 فروری آنے والی ہے, بہت شور مچے گا پاکستان میں, وہ جی وہ یوم کشمیر منائیں گے, لیکن عام دنوں میں پاکستانی کشمیر کی طرف سے قطعی طور پہ کوئی آوازیں نہیں اٹھ رہی, کوئی اس مسئلے پہ بات نہیں رہی. اتنا سناٹا کیوں ہے پاکستانی کشمیر؟ دیکھیں نا, اب پاکستان میں سناٹا ہے جہاں ہمیشہ پوری ریاست کا بیانیہ جو ہے وہ کشمیر کے ارد گرد گھومتا رہا ہے, تو وہاں مکمل سناٹا ہے. تو اب جو اس کے زیر انتظام کشمیر ہے تو وہ کتنے ایک آزاد ہیں کہ وہ آزادانہ طور پہ جو وہاں سرگرمیاں کر سکتے ہیں, چونکہ یہ اسٹیٹ پاکستان کی اسٹیٹ پالیسی ہے کہ کوئی بھی اس طرح کی سرگرمی نہ کی جائے, اس طرح کی اجازت نہ دی جائے, یہ اس کا نتیجہ ہے. لیکن کشمیری ڈائسپورا جو ہے جیسے انگلینڈ میں, وہاں سے بھی کوئی زیادہ انگلینڈ دیکھیں نا, ڈائسپورا میں بھی دو طرح کے ڈائسپورا ہیں, جو ایک جس میں پاکستان کا براہ راست ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ کوئی نہ کوئی انفلوئنس ہوتا ہے ایکٹیویٹ کرنے میں. لیکن فرض کریں یہاں جو پیچھے نیو یارک میں ایک کشمیر کے جو کچھ لوگ تھے انڈیویجولز, انہوں نے ایک کانفرنس کی تھی جہاں ایک کشمیر سینٹ کے ایک انہوں نے بلائی ججز, جس کو انہوں نے کوشش کی کہ جی ہم وہ کر رہے ہیں, مختلف لوگوں کو انہوں نے اس میں وہ انوائٹ کیا ہوا تھا. اس میں ان کا ایک یہ کوشش
اپنے طور پہ جو میری جو اطلاع ہے اس میں یہ تھا کہ جی ایک انڈیپینڈنٹ بیانیہ کو جو ہے وہ سامنے لے جایا جائے. اب یہ کس حد تک ہو سکتا ہے یا کیسے وہ کر رہے ہیں یہ ایک اور سوال ہے, چونکہ جن لوگوں کو آپ جیسے انوالو کرتے ہیں, جو لوگ اس میں انوالو ہیں تو جن کو باہر چھوڑتے ہیں, جن کو انوالو نہیں کرتے ہیں تو وہ بہت سارے سوالات. چلیں ممتاز صاحب اس سوال پہ اگلے ہفتے تک ہم غور کرتے ہیں, اس کے اوپر مزید وہ کرتے ہیں. ہمارا آج کا وقت ختم ہو رہا ہے, تو جو ہے اس تمام بات پہ مجھے ایک حبیب جالب کا شعر صرف یاد آیا جس پہ ختم کرتے ہیں کہ کوئی تو لے کر پرچم نکلے اپنے غریباں کا جالب, چاروں جانب سناٹا ہے, دیوانے ویرانے یاد آتے ہیں. ناظرین اگلے ہفتے کے لیے خدا حافظ.